अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। मेरा नाम है मोइस फ़ारूक और आज एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। तो सबसे पहले तो मैं अपने जो कुछ मेरे कह लें कि इससे पहले वाले कमेंट्स हैं मेरी वीडियोस के नीचे, उनके बारे में बात करना चाहूँगा कि वो एक भाई हैं, उनका शायद मैं नाम मुझे भूल गया, लेकिन वो मेरी उन्होंने अक्सर वीडियोस के नीचे कमेंट्स किए होते हैं। वो शायद उन्होंने कोई चीज़ इस तरह की पूछी है जो मेरी नज़र में नहीं आ सकी, जिस वजह से वो काफ़ी गुस्सा हुए थे। और वो मैं लास्ट उनके जो कमेंट्स देख रहा था उसमें वो कह रहे थे कि आप रिप्लाई नहीं करते, और जो मतलब कि बात मैंने पूछी होती है या कोई मतलब जो मेन पॉइंट्स हैं वो आप नहीं बताते, तो वो काफ़ी उस वजह से गुस्सा थे। तो मैं सबसे पहले तो उनसे माज़रत करना चाहूँगा कि अगर आपको इस तरह लगा है, और मैं इंशाल्लाह आगे से ख्याल भी रखूँगा। बेसिकली इसमें जो मेन चीज़ होती है वो ये होती है कि मैं जब आपको एक टॉपिक के बारे में बताता हूँ ना, तो उससे नेक्स्ट टाइम मेरी कोशिश ये होती है कि मैं उसका ही पार्ट 2 आपके सामने लेके आऊँ। मतलब कि उसकी वो 2-3 पार्ट्स में इस तरह स्प्लिट करके ना तो आपके सामने आए, ताकि आपको बात की सारी डिटेल समझ आ जाए। लेकिन वो क्या होता है कि वो मैं उस टाइम के मतलब मैं जब सोचता हूँ कि इससे अगला पार्ट 2 बनाऊँगा, वो कोई और टॉपिक उस टाइम इस तरह का ट्रेंडिंग पे होता है कि जो मतलब कि मेरी कोशिश होती है कि मैं आपके साथ शेयर करूँ, जिस तरह बिल के बारे में हो गया या कोई भी चीज़ हो गई। तो इस वजह से ना वो गैप आ जाता है, वो फिर मुझे भी नहीं याद रहता, तो वो इस वजह से काफ़ी ज़्यादा ना कन्फ्यूजन हो जाती है, जिस वजह से वो भाई काफ़ी गुस्से में थे। तो आप क्या लें कि मैंने आपके सारे कमेंट्स पढ़े हैं, और ये स्पेशली वीडियो भी मैं आपके लिए बना रहा हूँ। तो आप अगर ये वीडियो देखते हैं तो आप लाजमी इसके नीचे बताइएगा कि अब आप सेटिस्फाई हैं। अगर नहीं है तो फिर भी कोई भी मतलब कि मसला हुआ, आप मुझे कमेंट्स करें, मैं इंशाल्लाह देखता रहता हूँ आपके कमेंट्स वगैरह। तो मुझे जैसे ही टाइम मिलता है, मैं अपने काम से फ्री होता हूँ, तो मैं उसकी एक वीडियो की शक्ल में इसीलिए बना देता हूँ कि आपके साथ साथ बाकी सब की भी रहनुमाई हो, उनको भी अगर कोई इस तरह की कन्फ्यूजन वगैरह है तो उनकी भी दूर हो जाए। ठीक है, तो चले मैं अपनी वीडियो को स्टार्ट करता हूं। तो आज की वीडियो के बारे में हम हमारा जो टॉपिक है वो हम अपना सारा टॉपिक रखेंगे चाइना की मशीनरी के बारे में, चाइनीज़ मोल्ड के बारे में, और मतलब कि वो उसी के रिलेटेड हम सारा रखेंगे। क्योंकि मैंने पीछे कुछ वीडियोस बनाई थी चाइनीज़ मोल्ड पे, जिसके नीचे वो भाई के कमेंट्स है कि यार हम मतलब कि चाइना की मशीन कहाँ से ले सकते हैं, कितने की हमें मशीन मिल जाएगी, मोल्ड कितने का हमें मिल जाएगा, कहाँ से मशीन मिल जाएगी, ये वाली चीज़ें आप हमें बताएं। तो मैंने कहा कि चले मैं अब क्या उसे कहते हैं, इसी यही बात आपको डिटेल में बता देता हूँ कि देखें, सबसे पहले अगर हम चाइनीज़ मशीन को और जापानीज़ मशीन का कंपैरिजन करें, ये मैं अपनी पहली वीडियो से लेकर अभी तक ये कंपैरिजन करता आ रहा हूँ, आपको बताता आ रहा हूँ। लेकिन मैं आपको फिर भी एक दफ़ा बता दूँ कि जिस तरह हम एक हमारी मेंटालिटी बनी होती है, सोच बनी होती है कि जापानी चीज़ ज़्यादा देर निकालती है, उसकी लाइफ ज़्यादा होती है, हम उसे काम ज़्यादा ले सकते हैं, हम उस पर लोड ज़्यादा चला सकते हैं। सेम एज इट इज़ ऐसे ही इसमें मशीनों में इसका मामला है कि जो जापानी मशीनें हैं, जिसमें टोयो, हुंडई और क्या उसे कहते हैं, ये आती हैं, टोयो है, हुंडई है, निसे है, जीएसडब्ल्यू है, ये टोटल सारी मैं जो आपको बता रहा हूँ ये ओरिजिनल जापानीज़ मशीनरी है। और जो क्या उसे कहते हैं चाइनीज़ हैं, उनके जो नाम भी क्या उसे कहते हैं मुझे नहीं आते, लेकिन दोनों में फ़र्क ये है कि अगर आप इसको देखें बिजली के एतबार से, मतलब कि कौन सी मशीन ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी सेवर है, कौन सी ज़्यादा बिजली बचाती है, तो जो चाइनीज़ मशीनें हैं बेसिकली वो बिल्कुल एक न्यू टेक्नोलॉजी के अकॉर्डिंग बनाई गई हैं। उसमें सेंसर इस तरह के लगे हुए हैं कि जो बस जब हम पीस भर बनाती है मशीन, बस उस वक्त वो बिजली इस्तेमाल करते हैं, अदरवाइज वो बिजली के साथ अपना कनेक्शन को कट ऑफ कर देते हैं, जिस वजह से काफ़ी ज़्यादा वो बिजली को सेव करते हैं, बिल्स वगैरह कम आते हैं। लेकिन अगर आप एक छोटे सेटअप में चाइनीज़ मशीन लगाने का सोच रहे हैं तो वो आप कभी नहीं लगा सकते, क्योंकि चाइनीज़ मशीन की जो हेल्थ है, हमारे छोटे लेवल पे हमने क्या करना होता है कि हमने जो 50-80 टन का काम है वो हम 50 टन से ले रहे होते हैं, 100 टन का काम हम 80 टन से ले रहे होते हैं। तो जो जापानीज़ मशीनें हैं वो फिर भी कह लें कि टाइम निकाल जाती हैं, लेकिन इन्होंने ज़रा भी बर्दाश्त नहीं करना होता। इनकी अगर 2 साल की लाइफ है बाय कंपनी के थ्रू, तो जिस तरह हम उनसे जैसे काम लेते हैं तो वो तकरीबन 1 साल रह जाती है, और हम इतने छोटे लेवल पे हर साल में मशीन बदलना अफोर्ड कर ही नहीं सकते। ठीक है, तो देखिए मैंने ये वाला पॉइंट सबसे पहले क्लियर किया है कि दो मशीनें हैं, एक जापानीज़ है, एक चाइनीज़ है, और दोनों में मेजर डिफरेंस क्या है कि अगर एक के एडवांटेज है तो उसका डिसएडवांटेज भी उतना है।
اگر اس کو آپ کمپیئر کریں گے جاپنیز مشین کے ساتھ، تو جاپنیز مشین اگر آپ کی چل رہی ہے، آپ نے بس اس میں آئل اپنا صحیح رکھنا ہے، اس کی مینٹیننس رکھنی ہے، تو آپ اس کو 50 سال بھی چلائیں گے، اس کے نہ راڈ ٹوٹیں گے، نہ اس کو کسی قسم کا مسئلہ نہیں آنا، کیونکہ وہ ہماری جب ہم ٹائم میں ہماری سوچ میں نہیں تھی کہ جاپانی چیز کہیں پہ بھی نہیں جاتی، سیم اسی کا بھی ویسا ہی ہے. ہاں اس کی وہ اس حساب سے ٹیکنالوجی نہیں ہے، کیونکہ اس کی جو ماڈرن ٹیکنالوجی کے ساتھ مشینیں آ رہی ہیں وہ ہم اپنے چھوٹے لیول پہ افورڈ نہیں کر سکتے. ہاں اگر جاپنیز مشینیں آپ نے یوز کرنی ہے، وہ آپ تب یوز کر سکتے ہیں جب آپ پراپر ایک ایجنسی چلا رہے ہیں. پراپر ایجنسی چلانے کا مطلب جس طرح ایک پورا سیٹ اپ ہے جس میں کوئی 100 مشینیں لگی ہیں، ٹھیک ہے نا، وہاں پہ آپ کی نا ایک ایوریج اس طرح کی بنی ہوتی ہے کہ آپ کے مولڈ نہیں بار بار چینج ہوتے، آپ کی ایک مشین میں سے ایک پروڈکٹ نہیں کر رہی ہوتی ہے، اس کی سیٹنگ ساری اس کے اکارڈنگ ہوئی ہوتی ہے، بار بار مشین کے ساتھ آپ پنگے نہیں لے رہے اس کے، کیونکہ سینسرز بڑے سینسیٹیو ہوتے ہیں. ذرا سا آپ کوئی پنگا اس طرح کا لیتے ہیں جو آپ کو نہیں سمجھ آ رہی، آپ کے سینسر اڑ جانے ہیں اور آپ کی مشین خراب ہو جانی ہے. تو یہ میں نے آپ کو ایک میجر ڈیفرنس بتایا ہے کہ کیوں ہم چھوٹے لیول پہ جاپنیز مشینوں کو کنسیڈر کرتے ہیں لگانے کا ایز کمپیئر ٹو چائنیز مشین. اور بڑے لیول پہ آپ جتنے بھی بڑے سیٹ اپ دیکھ لیں جس میں آپ کو مطلب آپ اپنے شہروں کے حساب سے دیکھ لیں جہاں پہ کرسیاں بن رہی ہوں، میز بن رہی ہوں، اور جو پراپر ایک ایجنسی کی طرح چل رہی ہوں، پراپر ایک بڑی کمپنی کی، ان کے پاس اگر 100 200 500 مشینیں بھی لگی ہوئی ہیں نا، تو وہ سب نے ہی چائنیز مشینیں لگائی ہوئی ہیں. ٹھیک ہو گیا، یہ میں نے ایک میجر پوائنٹ آپ سے نا کلیئر کر دیا. اس کے بعد ہمارا آ جاتا ہے کہ ہم چائنیز مشینیں کہاں سے لے سکتے ہیں. بیسیکلی چائنیز مشینیں ہمارے یہاں پہ زیادہ تر دو طرح کی مشینیں ہوتی ہیں. ایک مشین ہوتی ہے لوکل اور ایک مشین ہوتی ہے گودام کی. لوکل مشین وہ ہوتی ہے کہ جو جس طرح میں ایک فیکٹری والا ہوں، میرے پاس مشین چل رہی ہے، آپ میں سے کوئی میرے پاس آتا ہے، وہ میری فیکٹری سے مشین اٹھا کے لے کے جاتا ہے، اس سے ہم کہتے ہیں کہ یہ لوکل چلی ہوئی ہے. مینز کہ یہ باہر سے پہلے امپورٹ ہو کے یہاں پہ آئی ہے کسی گودام سے میں لے کے آیا تھا، میرے پاس چلی ہے اور میرے سے آگے چوتھے ہاتھ آپ کو گئی ہے. اب آپ میرے سے لے رہے ہو لوکل سے مراد کے لوکل ایک فیکٹری میں چلی ہوئی ہے. لیکن یہی اگر آپ لوگ ڈائریکٹ جا کے گودام سے لے کے آئیں گے تو انہیں ہم کہتے ہیں گودام کی مشین. اس کو ہم گودام کی مشین کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ یہ پاکستان میں نہیں چلی ہوتی، باہر یہ چل کے آئی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، ڈائریکٹ امپورٹ ہو کے پھر آپ تک آئی ہوتی ہے. ٹھیک ہو گیا. اب دونوں میں فرق کیا ہے کہ لوکل مشین میں اور گودام کی مشین میں تقریباً 5 سے 7 لاکھ روپے کا فرق ہوتا ہے. مطلب کہ اگر آپ 50 ٹن کی مشین میں کہہ رہا ہوں جس میں نیچے جاپنیز، میں جب مشین کی بات کر رہا ہوتا ہوں پاکستان لیول کی اور اس لیول چھوٹے لیول کی، تو میں اونلی جاپنیز مشینوں کی بات کر رہا ہوں کہ جب آپ چھوٹے لیول پہ جاتے ہیں تو چھوٹے لیول پہ آپ اگر لوکل پہ جائیں گے تو آپ کو 50 ٹن کی مشین تقریباً میں کیا اسٹیمیٹ دے رہا ہوں 14 سے 15 لاکھ کی ملے گی. یہی اگر آپ گودام میں چلے جائیں گے تو آپ کو 19 سے 20 لاکھ کی مشین ملے گی. یہ ایک ڈیفرنس ہوتا ہے کیونکہ یہاں پہ پتہ ہے کہ بھائی ہم نے مشین لینی ہے، جب ہم نے اس کو اپنے پاس لے کے جانا ہے، اس میں سے کوئی نہ کوئی نقص نکل آنی ہے، کوئی نہ کوئی خرابیاں نکل آنی ہے. ٹھیک ہے نا، وہ ہمارا لاکھ ڈیڑھ وہاں پہ بھی لگ جاتا ہے. لیکن جب ہم گودام سے مشین لے کے آتے ہیں، وہ کہہ لیں کہ بس انجینئر نے آ کے یا ٹیکنیشین نے آ کے اس کو بس چلانا ہوتا ہے، اس کو بس آن کرنا ہوتا ہے، اس کی وائرنگ وغیرہ کرنی ہوتی ہے، بس اس کے ہمارے پاس لگتے ہیں. لیکن میں آپ کو یہی کہتا ہوں کہ اگر کوئی بھی آپ سے مشین لینے کی سوچ رہا ہے، وہ کنسیڈر کرے چھوٹے لیول پہ لوکل لینے کی، کیونکہ اس میں یہ ہے کہ چلے سستی مل جائے گی. لیکن اگر وہ سوچ رہا ہے کہ یار صاف لوں یا کوئی اس طرح کا ہو کہ مطلب کہ بعد میں کوئی ٹینشن وغیرہ نہ ہو، تو وہ گودام کی ہی طرف جائے. ٹھیک ہو گیا. یہ میں نے 2 چیزیں آپ سے کلیئر کر دی ہیں. ایک میں نے کیا کہ کون سی مشین بہتر ہے، ایک میں نے آپ کو یہ بھی بتائی ہے کہ مشینیں کہاں سے ملتی ہے. ہاں جو چائنیز مشینیں ہیں وہ کہہ لیں کہ اب یہاں پہ چائنیز لوگ اپنے سسٹم وغیرہ لگا رہے ہیں، ایک کافی ایکسپو وغیرہ بھی لگتے ہیں. آپ اگر خریدنا چاہ رہے ہیں، آپ ایکسپو پہ ڈائریکٹ وہ سیل ہوتی ہیں، وہاں پہ بھی آپ ڈیلز کر سکتے ہیں. جہاں کیا اسے کہتے ہیں میرے خیال سے دروگے والی سائڈ پہ جہاں پہ اس کا سارا مشین کے سیٹ اپ ہے، وہاں پہ یہ چائنیز آؤٹ لیٹس بھی بنی ہوئی ہیں مشینوں کی. لیکن ویسے یہ لوکلی جو لوگ گودام والے ہیں، چھوٹے گودام والے، یہ کم ہی ہیں جو منگوا کے بیچتے ہیں. تو میں نے آپ سے یہ 2 مین پوائنٹ کیا اسے کہتے ہیں شیئر کیے ہیں. 2 مین پوائنٹ یہاں پہ اور رہ گئے ہیں، وہ یہ ہیں کہ یہ مشین کتنے کی ملے گی اور یہ مولڈ کتنے کا اس کا ملے گا اور کہاں سے بنے گا. یہ بیسیکلی میں پھر آپ کو اگلے پارٹ میں اس کا بتاؤں گا، کیونکہ دیکھیں ویڈیو نا اس طرح کافی لمبی ہو جاتی ہے اور اس میں پھر وہ میں چاہتا ہوں کہ یہ چیز سمجھ کے اس کے اکارڈنگ میرے سے پوچھیں. میں انشاءاللہ کل ہی اگلی ویڈیو میں آپ کو لازمی اس کی قیمت کا بھی اور یہ اس کے مولڈ کا بھی کہ کہاں سے ملیں گے، کتنی قیمت میں بنیں گے، یہ بھی میں آپ کو انشاءاللہ سارا ڈیٹیل کے ساتھ سمجھاؤں گا. تو
تو امید کرتا ہوں کہ میری ویڈیو آپ کے لیے کافی زیادہ ہیلپ فل ہوگی. اگر پھر بھی کوئی کنفیوژن ہو تو آپ مجھ سے کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا, اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پش کریں, اور ویڈیو کو لائک بھی لازمی کیا کریں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.